अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हिज तफसील। लतपुर पुलवामिस मज ये CRPF कानवाई पे हमले सपुद तत आज नई दिल्ली मज घरकुली मामलन हिंदिस मरकजी वजीर राजनाथ सिंह सदिस सदारतस मज आल पार्टी मीटिंग हुंद सांझ करना आमुत यथ मज सारनी जमातन हिंदो मेंबरों शिरकत कर। मीटिंग दौरान ये मौजूद सूरत हालस पर तबदुल ख्याल करना आव तत मीटिंग पत प्रेस कॉन्फ्रेंस हुंद सांझ करना आमुत यथ दौरान वन आव मीटिंग दौरान अहम फैसले न आमत। इस बैठक में आरंभ में माननीय गृह मंत्री जी ने कहा, आतंकवादियों की इस कायराना हरकत से समूचा राष्ट्र क्षुब्ध व आक्रोशित है। उन्होंने विश्वास दिलाया कि हमारे सुरक्षा बलों के हौसले बुलंद हैं और हम जम्मू कश्मीर को आतंकवाद से मुक्ति दिलाने के लिए कृत संकल्पित हैं। भारत सरकार ने आतंकवाद और उसे समर्थन देने वाली ताकतों से सख्ती से निपटने के लिए सुरक्षा बलों को फ्री हैंड दिया है। प्रारंभ से ही हमारी नीति आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की रही है। यह कायराना हमला आतंकवादियों की इसी हताशा को दर्शाता है। जम्मू कश्मीर की आम जनता जो राज्य में अमन और चैन चाहती है, वह इस लड़ाई में हमारे साथ खड़ी है, पर राज्य में कुछ ऐसे तत्व हैं जो सीमा पार से समर्थित आतंकवादी गुटों की मदद करते हैं। ऐसे लोग कश्मीर के युवाओं के दुश्मन हैं और वे नहीं चाहते कि जम्मू कश्मीर में अमन और शांति बहाल हो। देश इस समय आतंकवाद के खिलाफ निर्णायक लड़ाई लड़ रहा है और इस लड़ाई को अंतिम परिणति तक हम पहुंचाएंगे। हमारे जवानों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा और हम आतंकवाद को नैस्त नाबूद करने के लिए दृढ़ संकल्पित हैं। भारत सरकार इन शहीदों के परिवारों की हर संभव मदद करेगी। इसके अतिरिक्त हमने संबंधित राज्य सरकारों को भी यथासंभव मदद देने के लिए कहा है। आज हम सभी एकजुट होकर जम्मू कश्मीर की अमन पसंद आवाम के साथ खड़े होकर सीमा पार से आतंकवाद को समर्थन देने वाली ताकतों की कड़ी भर्त्सना करते हैं और आतंकवाद के खिलाफ इस लड़ाई में एकजुट होकर समूचे विश्व को यह संदेश देना चाहिए कि आतंकवाद के विरुद्ध इस लड़ाई में पूरा राष्ट्र इकट्ठा है। गृह मंत्री जी ने विश्वास व्यक्त किया कि हम सब एकजुट होकर जम्मू कश्मीर के इस आतंकवादी समस्या को जड़ से उखाड़ फेंकने में सफल होंगे और जम्मू कश्मीर में अमन और चैन पूरी तरह से बहाल होगा। और जो दल के नेता इस बैठक में उपस्थित हुए थे, अल्प सूचना पर उन सब के प्रति गृह मंत्री जी ने आभार प्रकट किया और बैठक आरंभ होने के पूर्व सभी दलों के नेताओं ने मौन रखकर हमारे शहीद जवानों को श्रद्धांजलि। यपर मीटिंग पत गुलाम नबी आजादन वोनमुत यदि सियासी जमातन सियासी इख्तलाफ आसन ताहम वनकन पूरे मुल्क यकजुट तो दहशत गर्दी हुंद मुकाबले करने बापत हिजबी इख्तलाफ हुकूमत कि इस वक्त पूरा देश दुख में है, मातम में है। आक्रोशित है। इस बहुत बड़ी घटना मैंने अंदर मीटिंग में यह भी बताया कि मेरी जानकारी के अनुसार 1947 से लेकर आज तक युद्ध को छोड़कर ये पहली दफा इतनी ज्यादा संख्या में हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस किसी घटना में आतंकवादियों के द्वारा मारे गए। तो इस बड़ी घटना में
सभी राजनीतिक दल, सभी देशवासी, चाहे किसी भी प्रांत के हों, किसी भी धर्म के हों, किसी भी जाति के हों, आज मातम मना रहे हैं। इस ऐसे समय में हमारी पार्टी ने यह तय किया है, हमारे कांग्रेस अध्यक्ष ने और पूरी पार्टी ने यह तय किया है कि हम इस वक्त अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, आर्मी के साथ, बीएसएफ के साथ, सीआरपी के साथ, सीआरपीएफ के साथ और जो लोकल पुलिस जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रही है आतंकवाद के खिलाफ, हम उनके साथ इस वक्त खड़े रहेंगे, मजबूती के साथ खड़े रहेंगे। पूरा देश खड़ा रहेगा, हमारी पार्टी खड़ी रहेगी। और हमने ये भी तय किया कि सरकार के साथ हमारे बहुत विशेष विषयों पे मतभेद हैं, मतभेद रहेंगे, लेकिन आज के इस वक्त में हम देश की एकता के लिए, देश की अखंडता के लिए, देश की सुरक्षा के लिए, जनता की सुरक्षा के लिए, सिक्योरिटी फोर्सेस की सुरक्षा के लिए हम सरकार के साथ खड़े रहेंगे, आतंकवाद को खत्म करने के लिए। लतपुर पुलवामिस मज पेश आमत वाक़ पत ये NIA तो NSG टीम जाय हुंद मौक करने बापत लतपुर वाच तज आज CRPF DG अत जाय वतमित यथ दौरान तिमो वोन जे अमि वाक़ुक तहकीकात करने तन करीब इन असल हक़ाइक़ ब्रोह कुन। I have come to see the spot, and as you have seen, the teams are already working here, the forensic teams, the teams of NIA, and our old people are working here, and the investigation is going on, and once the investigation is concluded, then only more details can be given. Thank you. जमिस मज रात एहतजाजी मुजाहिरन दौरान हालात कशीद सपद तो इंतजामिया तरफ कयान इलाकन मज कर्फ्यू नाफिज करना आव तज आज दोयमि दह त जमिस मज कयान जायन पे कर्फ्यू रूदमुत यथ दौरान मुख्तलिफ जायन पे फोर्सेज एहलकारन हज हुरेमान छक तैनात करना आमच ये फोर्सेज एहलकारों तरफ मुख्तलिफ जायन पे मत कंडार तर लगित बंद करना आमच तज दोई दोहस जमिस मज फोर्सेज एहलकारन हुंद गश्त त जारी रूदमुत यम सत आम जिंदगी थामि सपज यपर जिला तरक्याती कमिश्नर जोम लूकन अपील कर्म तम गन सब्र तोमलस कम युत जन खत्स मज अमन अमान बरकरार रोज। कल की जो सिचुएशन थी उसके बाद में कर्फ्यू इम्पोज किया गया और शाम तक हालात काफ़ी कंट्रोल में आ गए। छोटी मोटी घटनाएं हुई, आगजनी की घटनाएं हुई जिसमें कुछ गाड़ियों को सेट ऑन फायर किया गया और किसी तरीके की जान का नुकसान नहीं हुआ, समहाउ कंट्रोल किया गया। उसके बाद में प्रोमिनेंट सिटीजन्स के साथ में बात की गई, सभी कम्युनिटीज़ के साथ उन्होंने बड़ा अच्छा कोऑपरेट किया। रात का कर्फ्यू बड़े अच्छे ढंग से स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंट हुआ, सभी लोगों ने किसी तरीके से बाहर नहीं आए। रात से हालात बड़े काबू में हैं, पर आज भी हमने प्रिकॉशनरी मेजर्स कर्फ्यू रखा है, तो कर्फ्यू लगातार रहेगा और हम दोपहर के बाद में देखेंगे कि किस तरीके की सिचुएशन होती है। तो लोगों से भी ये अपील है, किसी तरीके की रूमर्स ना फैलाएं, किसी तरीके से अभी आप बाहर ना आएं, कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश नहीं करें। आप एडमिनिस्ट्रेशन को, पुलिस को इसको सिचुएशन को कंट्रोल करने में सहयोग करें। तो आर्मी की भी हेल्प ली गई? आर्मी की भी ली गई है, पैरामिलिट्रीज की भी ली गई है, पुलिस की ली गई है। सभी तरीके से पूरी जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस है, स्टेट पुलिस है, पूरी तरीके से तैयार है। किसी भी तरीके का जो है सिक्योरिटी ब्रीच या पीस ब्रीच नहीं होने देगा। तो मतलब आज क्या कर्फ्यू रहेगा पूरा? अभी कर्फ्यू रहेगा, शाम तक फिर डिसाइड किया जाएगा सिचुएशन असेस करने के बाद में, पर अभी कर्फ्यू रहेगा। और सभी लोगों से ये विनती है, रिक्वेस्ट है कि आप लोग कर्फ्यू में जो है प्रॉपर इन्फोर्स होने दें, किसी भी तरीके से बाहर ना आए, आप अपने घरों में रहें और फोर्सेज को उसमें बड़ा कोऑपरेट करें। सर, कोई जो कल इंसिडेंट हुआ उसमें कोई गिरफ्तारी हुई है कुछ? देखें, पुलिस उसके अंदर पूरी लगी हुई है, रात तक लॉ एंड ऑर्डर था, उसके अंदर आज पूरा इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, आइडेंटिफाई कर रहे हैं, जो भी था उसके अंदर इन्वॉल्व था उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की। वक्त हालात कशीद वुचन आमत ये फोर्सेज एहलकारन तो नौजवान दरमियान झड़प सब्ज। झड़पन दौरान ये नौजवानों तरफ कन्न हूं इस्तेमाल करना आव तज फोर्सेज एहलकारों तरफ नौजवान मुंतशिर करने बाबत ओशन वाले गैसुक इस्तेमाल अमल मज अन्न आमद।
جمس مز رات مختلف جائن پر مظاہرینوں طرف کئی گاڑی نظر آتش کرنا آئی تج عوامی اتحاد پارٹی طرف سرینگرس مز احتجاجی مظاہر کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل کارکن ات واقعس خلاف سخت نعرہ بازی کران یل زن ات موقع پہ منگ کرنا آئی فرقہ پرستی گوڑ برن والن لوکن خلاف گژھِ سخت کاروٲیی عملہِ مز اننہٕ یِنۍ جموں کے مسلمانوں کو جموں کے مسلمانوں کو کشمیر کا مسئلہ حل کرو مار داڑ بند کرو کشمیریوں کو چن چن کے پیٹا جا رہا ہے لگ بھگ 100 کے قریب گاڑیاں چلائی گئی ہیں اس کے خلاف آج ہم ایڈمنسٹریشن سے کہنا چاہتے ہیں کہ فار گاڈ سیک آپ جموں اور کشمیر کو آپ سے مت لڑائیے یہ ایک اسٹیٹ ہے ایک کرمنل ایشو نہیں ہے کرمنل ڈویژن آپ پیدا کر رہے ہیں اور آپ نے جس طرح چھوٹ دے رکھی تھی اس کو آپ واپس لے لیجیے اور جتنی بھی آپ نے جتنی بھی وہاں پر وارداتیں ہوئی ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور ابھی تک آپ نے کوئی گرفتاری عمل میں نہیں لائی مختلف ملازم تنظیموں طرف سرینگرس مز احتجاجی مظاہر کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازموں طرف حکومتس منگ کرنا آئی جمس مز گژھن ملازمن ہندین عیالن تو تہذ حفاظت یقینی بنانے باپت سنجیدہ قدم تلنے ین یتھ زن تم غیر محفوظ تصور کرن یل زن ون آو یدوی سرکار طرف کھانا قدم تلنا آو قشر ملازم سبق دوش سپدن باپت تیار مسلمانوں کو تحفظ دو ورنہ کرسی چھوڑ دو سزا دو بلوائیوں کو سزا دو سیکریٹریٹ کے ملازم ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر سرکار نے اس بارے میں کوئی فیصلہ نہیں لیا ہماری فیملیز کو پروٹیکشن نہیں دی کشمیر اکنامک الائنس صدر شیخ عاشق حسین ریاستی حکومت مرکزی سرکار تو ریاستی حکومتس منگ کرم ریاست نبر تعلیم حاصل کرنے والن طالب علمن تو کاروبار والن لوکن ہز حفاظت گژھِ یقینی بناونہٕ یِنۍ یُتھ زن والدینن مز پٲدٕ سپدمُت تشویش دور کرنہٕ یی جموں میں جو صورتحال ہے بڑی تشویشناک ہے ہم نے کل بھی کوشش کی کہ جموں میں کوشش ہم نے کی کہ بھائی صاحب امن لاؤ مائنارٹی کا خیال رکھو مسلمانوں کا خیال رکھو ادھر مگر نہیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ایڈمنسٹریشن ابھی تک کر کیا رہی ہے جب تک کوئی وہ مالی نقصان تو ہو ہی گیا ابھی تک مجھے لگ رہا ابھی جانی نقصان کی سازش چل رہی ہے جتنے بھی ابھی یہاں مائنارٹی ہے کشمیر میں ہم انشور کرتے ہیں کیا ہم مائنارٹی کا خیال رکھنے کے لیے تیار ہیں کیا ہمارا ٹریڈ ادھر یہ خیال نہیں رکھ سکتا ہے کہ مائنارٹی کا کیسا خیال رکھے ہم پریشان ہو گئے ہیں ہمارے بچے ادھر ہیں تو پلیز اس کا خیال رکھا جائے ہم ابھی ان کو اور رابطہ کر لیں گے کہ مہربانی کر کے ایسا کچھ مت کرو جس سے ہمارے پورا کشمیر جل جائے گا یہ کر کیا رہے ہیں وہ ادھر ایڈمنسٹریشن کہاں ہے پولیس کہاں ہے ان کو لپیٹے میں لائیں جو بھی ہے مسکرینٹس ہے تاکہ یہ امن و امان کا ماحول خراب نہ کرے جنوبی کشمیر ہندس اننت ناگس مز آز نیشنل کانفرنس پارٹی ہندو کارکنو عبدالمجید لارمی سندس صدارتس مز احتجاجی مظاہر کورمت یتھ دوران احتجاج مز شامل کارکن جمس مز پیش آمتس واقعس خلاف نعرہ بازی کران یل زن احتجاج مز شامل کارکنوں طرف منگ کرنا آئی جمس مز گژھِ مسلمانن ہند تحفظ حوالہ سنجیدہ قدم تلنہٕ یِنۍ یُتھ زن مسلمانن ہند تحفظ یقینی بناونہٕ یی یم تتھ ونکس بچارے جم کے لکن ہز کام کرن کاشر لکن ہز کام کرن ان پر حملہ کیا گیا پہل چک ترال کے لوکو طرف آز محکمہ بجلی خلاف احتجاجی مظاہر کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل لوک محکمس خلاف سخت نعرہ بازی کران احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے علاقس مز ترسیلی لانن ہز شہر پر تو بجلی نظام درست کرنے باپت کئی پھر حکامن ہند زون علاقس کن پھرنا تاہم چھ کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوک احتجاج کرنس پہ مجبور سپد احتجاج میں شامل لوکو طرف منگ کرنا آمت علاقس مز بجلی نظام درست کرنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلنہٕ یِنۍ یُتھ زن لوکن بچن ول مشکل دور کرنہٕ یِن پاورک مسئلہ کرے ونیک تان
تار میوال کھوت زٲوِل حظ واریاہ زٲوِج تار چھِ اَسہِ چھَنہٕ تار کِہیٖنۍ LT چھِ پول چھِ وٕنیُک تانٮ۪تھ یِم حظ چھِ ہچہِ پول یِمن چھِ أسۍ ڈکھ وکھ کران کنہِ وۄنۍ لاگان بوڑ کُلۍ چھِ أسۍ أنمٕتۍ ژٔٹِتھ تِمٕے چھِ أسۍ کھڑا کٔرمٕتۍ تِمٕے چھِ لٲگمٕتۍ پرنس منٛز حظ چھُ اَسہِ واریاہ مُشکلات یِوان سٲنۍ بچہِ پرِہن تِم زن لیکھہن کٲم لیکھنہٕ سُمبتھ چھُ اَسہِ برونٛٹھ کَنۍ تِمن پیوان یا گیسُک استعمال کرُن یا چھُ پیوان لالٹیٖنُک پرانہِ وقتٕکۍ پٲٹھۍ تِم لالٹیٖنُک استعمال کرُن یعنی کہِ پاور چھُنہٕ اَسہِ آسان کِہیٖنۍ حظ وۄنۍ چھِ أسۍ تمام بجلی ڈپارٹمنٹس اپیل کران مہربٲنی کٔرِتھ سون یہِ مسلہٕ کٔرتو حل اَسہِ چھُ واریاہ پرابلم امہِ لایٹہِ ہٕنٛز اَسہِ کٔرتو یہِ مسلہٕ حل وٕنکٮ۪ن چھُ وِزِ پرٛٮ۪تھ جایہِ چھُ وٕنکٮ۪نس مسلہٕ گژھان حظ یہِ چھُ وٕنکٮ۪نس مےٚ باسان یہِ سونٕے یوت یہِ گام یتھ نہٕ وٕنیُک تانٮ۪تھ کٕہٕنۍ تہِ سزیو نہ چھُ کانٛہہ MLA یتھ سزان ییٚمہِ ساتہٕ یِمن ووٹ چھِ نِنۍ آسان تمہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ بار بار یِوان اَسہِ یِم تمہِ ساتہٕ چھِ سانٮ۪ن کھورن تل جُکان ووٹ دِوان ووٹ مۄکلٲے اَسہِ دِتھ تمہِ پتہٕ نہ حظ چھُنہٕ اَسہِ کٕہٕنۍ تہِ پرژھان گورنمنٹ ڈگری کالج سوپرس مز آز زانکاری پروگرام سانز کرنا آمت یت مز پروگرام کے منتظمینو ذریعہ یونیورسٹی ہند ماہرو تو مقامی زمیندارو شرکت کر ات موقع پہ یہ زمینداری ہندن مختلف معاملہ حوالہ کتن دل دنو تت ماہرو طرف زمیندارن زمینداری ہندن نوین طریقہ کارن حوالہ تہ زان فراہم کرنا آمت ہم اس سوائل کی صحت کے لیے دھیان نہ دیں تو ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ یہ سوائلز جو ہیں یہ ڈیڈ ہو جائیں گے کیونکہ اس کی جو ساخت ہے وہ ختم ہو رہی ہے چاہے اس میں نمی ہو چاہے مائکرو آرگنزمز کا فلو ہو چاہے اس میں نیوٹرینٹس ہو اور جو بے تحاشا ہم کیمیاز کا استعمال کرتے ہیں کیمیکلز کا استعمال کرتے ہیں حد سے زیادہ کھادوں کا استعمال کرتے ہیں اور جو آرگینک ویسٹس ہم گھر میں جو ہم سے نکلتے ہیں اس کا استعمال ہم نہیں کرتے ہیں چاہے وہ ورمی کمپوسٹ ہو چاہے وہ سڑا ہوا گوبر ہو یا گھر میں جو کچھ بھی کچرا نکلتا ہے سڑانے کے بعد اگر ہم اس کو زمین میں لگائیں زمین میں استعمال کریں زمین سے ہی نکلتا ہے زمین میں ہی لگانا ہے دیکھیے جو ہم نے آج آرگنائز پروگرام کرایا ہے یہ گروورز کو اویئر کے لیے دیا ہے کہ ہماری کیمیکل کی وجہ سے کتنی پرابلمس آ رہی ہیں ہمارے ایپل کی بات دیکھیے آپ ایپل میں اتنی پرابلمس آ رہی ہیں کہ ہمارے ایپل کے ریٹ ہی نہیں آ رہے ہیں سوئل دن پہ دن خراب ہوتی جا رہی ہے زمین ہماری بنجر ہوتی جا رہی ہے اسی کے لیے ہم لوگ یہ پروگرام اویئرنیس پروگرام کیا گرین پلانٹ بایو پروڈکٹس کی طرف سے تاکہ لوگوں کو اویئر ملے اور اچھے سے اچھی اپنی فصل وہ اچھے سے اچھے فصل لے اپنی اسی لیے ہم نے یہ پروگرام کیا تاکہ گروورز کے اندر اویئر آئے ریشمول ٹنگمرگی ہندو لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکہ پہ شین آسن کن لوکن مشکل ویترن پیوان تو متعلقہ محکم کن ذمہ دارن وت پہ شین تلنے باپت ون آو تاہم امہ حوالہ کھانا سنجیدہ قدم تلنے آمت تو مقامی لوکو طرف منگ کرنا آمت امہ حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین مسئلہ یت پہ کہ ریت گو شین پیمتس یہ کن بنا مسجد کن ین یت RNB والو کر یہ تلک نصفس شین نصفس تھوک اتھے پہ تلنے اہس بنا مشید اتن کہین وقتاً فوقتاً صبح شامس مشید بڑا عذاب گھان لہذا گورمنٹس اپیل کران کہ مہربانی کر تلتن یس 1 کلومیٹر سے شین تاکہ لوکن بنہ اور یور پکن اس شین مطالبہ یہ ہت پہ مین روڈ پہ تم ریشی محلس 1 کلومیٹر اس کور تاکید فون تل کر واریاہ لٹہ آز گو تقریباً ریت شین پیمتس ہکان یہ شین تلت کی واریاہ لٹہ کور جی صبس تہ فون یمس ٹھیکدر صبس تہ فون تو یہ تلان کہین اس لیے گزارش کران یہ تل تو شین اچھا مسجد شریفس کن بنا پکن یہ دب لگان بزرگن دب لگان یہ اڑ دزان تہ کانگریس وچان پانہ حال یپ وچ پانہ ریاست مز سرکاری تو غیر سرکاری سطح پہ منشیات مختلف پروگرامن ہند سانز کرنے یت زن نوجوان نسل امہ نش دور تھونے یی تت سرینگرس مز نوجوانوں طرف دستخطی مہم ہند سانز کرنے آمت یت مز کئیو نوجوانوں حصہ نت یمہ کتھ ہند اشارہ دت سماج منشیات نش پاک تھونے باپت ضروری ز پریت اخ یی برونہ کن ابھی ہم پچھلے 1 سال سے ڈرگ ابیوز کے اگینسٹ کام کر رہے ہیں اور آج ہم نے سگنیچر کیمپین آرگنائز کیا ہے پرتاپ پارک میں وہ بھی اسی انیشیٹو کا پارٹ ہے ہمارا مین موٹیو ایک ہے کہ ہم ڈرگ ابیوز اور ڈرگ ٹریفکنگ کو ختم کریں کشمیر سے اور اس کے لیے ہمیں سوسائٹی کا سپورٹ چاہیے دیٹس وائی آج ہم نے یہاں پہ سگنیچر کیمپین آرگنائز کیا سو دیٹ ہم کو بھی پتہ چلے کہ سوسائٹی ہمارے سپورٹ میں ہے یا نہیں بیکاز آئی ڈونٹ تھنک کہ کشمیر میں ڈرگ ابیوز کو اتنا سیریسلی لیا جا رہا ہے جتنا لینا چاہیے
तो नाजरीन अथ वोत खबरनामा दियो इजाजत खुदा सवाल।